السلام علیکم محترم ناظرین، میں ہوں محمد محسن اور آپ دیکھ رہے ہیں بریز آف نالج۔ خچر ایک ایسا جانور ہے جس کی کوئی مادہ نہیں ہوتی۔ برطانیہ ایک ایسا ملک ہے جہاں بغیر دم والی بلیاں بھی پائی جاتی ہیں۔ اس دنیا میں ایک ایسا جانور بھی ہے جو تقریباً 700 سال تک زندہ رہتا ہے لیکن پانی نہیں پیتا، اور 40 دن بعد ایک قطرہ پیشاب کرتا ہے۔ اس انوکھے جانور کا نام گو ہے۔ حیات الحیوان جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 323۔ دودھ دینے والے جانوروں میں سب سے کم دودھ ہاتھی کا ہے۔ الو ایک ایسا پرندہ ہے جو اپنے شکار کو مکمل طور پر نگل لیتا ہے، اور پھر تقریباً 12 گھنٹے بعد وہ پر، ہڈیاں اور کھال ایک گیند کی شکل میں باہر نکال دیتا ہے۔ جھینگر ایک ایسا جانور ہے جس کے کان اس کی اگلی ٹانگوں میں ہوتے ہیں۔ آپ کو پتا ہے ایک مچھلی ایسی بھی ہے جس کا دل اس کے سر میں ہوتا ہے۔ اس انوکھی مچھلی کا نام شرما فش ہے۔ سب سے تیز رفتار جاندار ایک پرندہ ہے جس کی اسپیڈ 200 میل سے بھی زیادہ ہے۔ حالیہ ناپی گئی اسپیڈ تقریباً 242 میل فی گھنٹہ ہے۔ اس پرندے کا نام شاہین ہے۔ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ سب سے تیز رفتار چیتے کی ہوتی ہے، لیکن یہ بات غلط ہے۔ اس کی رفتار محض 70 سے 75 میل فی گھنٹہ ہے۔ چمگادڑ کی اوسط عمر 20 سال ہوتی ہے۔ کچھوے کی اوسط عمر تقریباً 120 سال ہوتی ہے۔ اب تک دریافت ہوئے سب سے بڑے ڈائناسور کا وزن تقریباً 13 ہاتھیوں کے برابر ہے۔ بندر کے 2 دماغ ہوتے ہیں، جن میں سے ایک سارے جسم کو کنٹرول کرتا ہے جبکہ دوسرا صرف دم کو، اور مزے کی بات یہ ہے کہ دم پھر بھی کنٹرول میں نہیں آتی۔ ڈولفن کو سمندر کا کھلاڑی کہا جاتا ہے۔ طوطا اور خرگوش 2 ایسے جانور ہیں جو گردن کو موڑے بغیر بھی دیکھ سکتے ہیں۔ عام مکھی اڑتے وقت اپنے پروں کو 19,800 بار اوپر نیچے کرتی ہے۔ مکھی ایک وقت میں 150 سے 500 انڈے دیتی ہے۔ سانپ بغیر کھائے پیئے تقریباً 2 سال تک زندہ رہ سکتا ہے۔ ریچھ ایک ایسا جانور ہے جو درخت پر الٹا چڑھ سکتا ہے۔ مینڈک کی گردن نہیں ہوتی۔ شتر مرغ کا انڈا سب سے بڑا ہوتا ہے۔ کینگرو کی چھلانگ سب سے لمبی ہوتی ہے۔ شکرا ایک ایسا پرندہ ہے جو ہوا میں کھڑے ہونے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ دنیا میں ایک ایسا ملک بھی ہے جسے مگر مچوں کا دارالخلافہ کہا جاتا ہے۔ اس دلچسپ ملک کا نام کولمبیا ہے۔ الو مغرب میں عقل مندی اور مشرق میں نحوست کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ جانوروں میں سب سے کم عمر چیونٹی کی ہوتی ہے۔ چمگادڑ کی اوسط عمر 20 سال ہوتی ہے۔ کاکروچ ایک ایسا جاندار ہے جس کے خون کا رنگ سرخ ہونے کے بجائے سفید ہوتا ہے۔ دنیا میں سب سے زیادہ بلند پرواز سرخ پاک کوے کی ہوتی ہے۔ آسٹریلیا ایک ایسا ملک ہے جہاں گلہری نہیں پائی جاتی۔ چین ایسا واحد ملک ہے جہاں چڑیا نہیں پائی جاتی۔ ہمنگ برڈ دنیا کا سب سے چھوٹا پرندہ ہے، جس کا جسم تقریباً 2 انچ لمبا اور وزن 3 گرام ہوتا ہے۔ ببر شیر ہوا میں 20 میٹر لمبی چھلانگ لگا سکتا ہے۔ پرندوں میں سب سے زیادہ عمر کوے کی ہوتی ہے، اور اس کی عمر تقریباً 500 سال ہوتی ہے۔ پرندوں میں سب سے گہرائی میں غوطہ لگانے والا پرندہ پینگوئن ہے۔ اونٹ ایک ایسا جانور ہے جو بغیر پانی پیے 17 دن تک زندہ رہ سکتا ہے۔
तो मोहतरम नादीन, आज की वीडियो के लिए इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें, और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगली वीडियो में। शुक्रिया।